أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبعد معزز دینی بھائیو اللہ رب العزت نے ہم کو جو دین و شریعت کے احکام عطا کیے ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی شریعت نے تمام امت اسلامیہ کو دین کے بنیادی عقائد پر جمع فرمایا ہے اور اس پر متحد رہنے اور اس پر اتفاق کرنے اور اس پر عمل کرنے اور اس پر مسلمانوں کی عالمگیر اجتماعیت کو ثابت کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے اسلام کے بنیادی عقائد عطا فرمائے ہیں اور اسی لیے پوری امت کو قرآن اور سنت پر جمع کیا گیا ہے، اسلام کے بنیادی عقائد پر جمع کیا ہے۔ جیسا کہ میں نے گزشتہ جمعہ میں آپ کو اس موضوع پر آپ کے سامنے کچھ باتیں رکھی تھی، اسی کے تسلسل کو آگے بڑھاتے ہوئے آج مزید کچھ ایسی مثالیں اور ایسے حوالے آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں جس سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ اسلام میں اتحاد کی کتنی اہمیت ہے، اتفاق کی کتنی اہمیت ہے۔ اسلام نے انتشار اور بدامنی اور آپسی نزاع کو کس طرح ناپسند کیا ہے۔ عزیزان محترم، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہم مسلمانوں کے بارے میں فرمایا کہ ان ہذہ امتکم امت واحدہ وانا ربکم فاعبدون، اے لوگو یہ امت ایک ہی امت ہے اور میں تمہارا رب ہوں۔ اور علامہ اقبال نے فرمایا تھا کہ ہم مختلف فرقوں میں، مختلف مسلکوں میں بٹے ہوئے ہیں، اگر ہم ایک مسلمان ایک ہو جائیں کلمہ طیبہ کی بنیاد پر تو پوری دنیا کے اندر مسلمان اسلام کے غلبے کی کوشش کر سکتے ہیں اور پوری دنیا کے اندر اسلام کی شان و شوکت کا اظہار ہو سکتا ہے۔ دین اسلام کے اندر جو اختلاف ہوتا ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جو اسلام کے بنیادی عقائد ہیں اس پر تو صلح نہیں ہونی چاہیے، اس پر کوئی کمپرومائز نہیں ہو سکتا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی وحدانیت اس پہ کوئی مسلمان کمپرومائز نہیں کر سکتا، رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی رسالت اور آپ کی ختم نبوت پر کوئی مسلمان کمپرومائز نہیں کر سکتا، اسی طرح سنت کی حفاظت اس پر کوئی مسلمان کمپرومائز نہیں کر سکتا۔ لیکن امت کے درمیان جو فقہی اور فروعی اختلاف ہیں اس کو اسلام نے قبول بھی کیا ہے اور اس کو نظر انداز بھی کیا ہے، اور یہ اختلافات ہمیشہ سے رہے ہیں اور قیامت تک دین کے اندر فروعی اور فقہی اختلافات ہوں گے، لیکن اجتماعی اور بنیادی عقائد کے سلسلے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس میں انتشار پیدا نہ کرو۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا، جو میں نے آپ کے سامنے آیت مبارکہ کی تلاوت کی، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا، اے لوگو تم سب مل کر اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لو اور آپس میں تفرقہ میں نہ پڑو۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ، اللہ کی نعمت کو یاد کرو، اِذْكُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ، جبکہ تم ایک دوسرے کے دشمن تھے تو اللہ نے تمہارے دلوں کو جوڑ دیا، اور فرمایا وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ، اور تم آگ کی کھائی کے کنارے تھے، قریب تھا کہ اس کے اندر تم گر کر تباہ ہوتے، اللہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا میں مبعوث کر کر تم کو بچا لیا۔ عزیزان محترم، ایک جگہ اللہ تعالیٰ اشار فرماتے ہیں جس کا میں نے حوالہ گزشتہ جمعہ میں بھی دیا کہ ان الذین فرقوا دینہم وکانوا شیعا لست منہم فی شیء، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جن لوگوں نے دین کے ٹکڑے کر لیے ہیں اور مختلف جماعتوں گروہ گروہ میں تقسیم ہو گئے ہیں، آپ کا ان سے کوئی تعلق نہیں۔ یہی وجہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس امت کو قرآن و سنت پر جمع کیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو آخری وصائے ہیں، آخری وصیتیں اور نصیحتیں ہیں، اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ ترکتو فیکم امرین، اے لوگو میرے پیچھے تمہارے لیے دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں، کتاب اللہ و سنتی نبی، ایک اللہ کی کتاب، دوسرے میری سنت اور میرا طریقہ، جو امت اس کو تھام لے وہ کامیاب ہو جائے گی اور راہ حق کو پالے گی، جو امت اس سے منہ موڑ لے گی وہ تباہی اور گمراہی کی طرف جائے گی۔ عزیزان محترم، امت کے درمیان فقہی اور فروعی اختلافات شروع ہی سے رہا ہے، یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ سے بھی فقہی اختلاف رہے ہیں۔ مثلا ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ احزاب کے بعد صحابہ اکرام سے فرمایا تھا کہ ابھی جبرائیل آئے ہیں،
उन्होंने कहा कि हमें बनू खुरैज़ा से जंग करना है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम अपने जंगी लिबास मत उतारो और कोई आदमी असर की नमाज ना पढ़े यहाँ तक कि वो बनू खुरैज़ा ना पहुँच जाए। चुनांचे मुसलमानों की जमातें बनू खुरैज़ा की तरफ रवाना हुई। असर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सारे मुसलमान बनू खुरैज़ा पहुँच कर असर पढ़ेंगे। लेकिन जब मुसलमान रवाना हुए, कुछ गुरु आगे गया, एक जमात आगे रह गई, एक जमात पीछे रह गई। जो जमात आगे थी उसने देखा कि नमाज का वक्त है, उसने नमाज जगह में रास्ते में पढ़ लिया। और दूसरे जो जमात थी जो पीछे आ रही थी, उन्होंने नमाज नहीं पढ़ी, उन्होंने जाके बनू खुरैज़ा में नमाज पढ़ी। फिर नबी अलैहिस्सलाम को बताया गया कि एक जमात ने रास्ते में नमाज पढ़ी और दूसरी जमात ने बनू खुरैज़ा में नमाज पढ़ी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये दोनों सही हैं। ये सिर्फ फहम हदीस का और फहम कौल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फ़र्क है। अब हमारे उम्मत के अंदर जो इख्तलाफात हैं फ़िकाही, वो सिर्फ कुरान और हदीस को समझने के ताल्लुक से है। अज़ान मोहतरम, ये कोई बुनियादी इख्तलाफात नहीं है, हर दौर में होते रहे हैं। कुरान और हदीस को समझने के सिलसिले में जो हमारे उलमा ने, जो सहाबा ने, फुकहा ने जो कोशिशें की हैं, उस पर उनको अजर भी दिया गया है। अगर उनकी राय और उनका समझना अगर सही है तो दो अजर हैं, अगर नहीं समझे, अगर गलती हो गई तो एक सवाब है। मसलन ऐसी बेमिसाल बहुत सारी मिसालें हैं साहब इकराम की ज़िंदगी में, मैं आपको दे सकता हूँ। मसलन सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हज पे तशरीफ़ ले गए, तो उन्होंने हज के मौके पर जब उन्होंने मीना में नमाज़ पढ़ी तो चार रकात नमाज़ पढ़ी। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जब देखा कि हज़रत उस्मान गनी चार रकात नमाज़ पढ़ रहे हैं, फरमाया इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। उन्होंने कहा कि इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, अल्लाह के नबी ने हज पर आए थे, आपने खसर किया, दो रकात नमाज़ पढ़ी। अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने हज पर आए तो दो रकात नमाज़ पढ़ी। हज़रत उमर हज पर आए तो उन्होंने दो रकात खसर किया। हज़रत उस्मान ने चार रकात नमाज़ पढ़ी। लेकिन जब जमात खड़ी हुई, आपको आप जानते हैं कि जब हुक्मरान होता है वही हज की इमामत करता है, जब उन्होंने नमाज़ पढ़ी तो तमाम सहाबा जिन्होंने इनके इस अमल से इख्तलाफ किया था उनके पीछे नमाज पढ़ी। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जो चार रकात नमाज़ पढ़ी वो उसकी दलील थी। उनकी दलील ये थी कि हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने मक्के में शादी की थी, और हदीस में आया है कि जो आदमी किसी शहर में रहे और इकामत इख्तियार कर ले तो वो उसका वतन है। तो उन्होंने अपने वतन बना, मक्के को वतन बनाकर उन्होंने चार रकात नमाज़ पढ़ी। लेकिन सहाबा को क्योंकि मालूम ना था, लेकिन फिर भी उनके पीछे नमाज़ पढ़ी और फरमाया कि इख्तलाफ से उन्होंने बचा। इस तरह की बेशुमार मिसालें सहाबा इकराम, फुकहा इकराम की हयात मुबारका में मिलती हैं। एक मरतबा हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने मस्जिद में खुतबा दिया, उन्होंने तकरीर फरमाई और उन्होंने किताबुल्लाह की अहमियत और उसके फ़ज़ाइल बयान फरमाए। और उन्होंने कहा कि कुरान मजीद के जो आखिरी दो सूरतें हैं, सूरह फलक और सूरह नास, वो उनकी ये राय थी कि वो ये कहते थे कि ये कुरान पाक का हिस्सा नहीं है, कुरान मजीद का हिस्सा नहीं होना चाहिए। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो सहर किया गया था उसको ख़त्म करने के लिए बतौर दुआ के अल्लाह ताला ने उतारी है। उन्होंने मस्जिद में इस राय का इज़हार किया। सहाबा इकराम ने कहा कि इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। उन्होंने कहा कि अल्लाह के नबी ने इन दो सूरतों को नमाज़ों में पढ़ा है, किस तरह हो सकता है। लेकिन जब जमात खड़ी हुई तो साहब इकराम ने हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद के पीछे नमाज़ पढ़ी। और अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में आप जानते हैं कि ये वो सहाबी हैं जो मदीना मुनव्वरा में बकरियां चराया करते थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब हिजरत करकर मदीना मुनव्वरा आए तो रास्ते में जब आप मदीने में दाखिल हो रहे थे, अब्दुल्लाह इब्ने मसूद से मुलाकात हुई, जो इस वक्त तक मुसलमान नहीं हुए थे। अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सैयदना अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा कि हमें प्यास भूख लगी है, दूध दे दें इस बकरी का। उन्होंने बकरी का दूध देने से इनकार किया। अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि आप जानते नहीं ये कौन है, ये वही नबी हैं जिनके आने का जिक्र था। बहरहाल उन्होंने टाल मटोल के बाद दूध देने पर राज़ी हुए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक प्याले में दूध पिया और उसके बाद जो बचा हुआ दूध था उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब्दुल्लाह इब्ने मसूद से कहा कि तुम पियो। उसके बाद उन्होंने पिया तो आप फरमाए और पियो और पियो, इतना पिया कि यहाँ तक कि अब्दुल्लाह इब्ने मसूद सैर हो गए। उलमा कहते हैं कि अब्दुल्लाह इब्ने मसूद को जो दूध नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बचा हुआ दूध पीने की वजह से अल्लाह ने उनको ऐसा इल्म अता फरमाया था कि उनको बहरुल उम्मत और उम्मत के फ़कीह कहा जाता है। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चार सहाबा का जिक्र किया था कि अगर किसी को कुरान समझना है तो इन चार सहाबा में से किसी एक से सीखे, उनमें अब्दुल्लाह इब्ने मसूद एक हैं।
لیکن عبداللہ ابن مسعود کی یہ رائے تھی، انہوں نے مسجد میں اظہار بھی کیا صحابہ کے سامنے، صحابہ نے انا للہ بھی پڑھا اور انہوں نے ان کے پیچھے نماز بھی پڑھی۔ اس سے بات معلوم ہوتی ہے کہ امت کے درمیان جو فقہی اور فروعی اختلافات ہیں اس کو نظر انداز کرنا یہ بہت ضروری ہے، ورنہ امت کے اندر انتشار پھیلے گا۔ اس کے بعد آپ فقہاء اکرام کو دیکھیے کہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ، امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ اور امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ اور بہت سارے آئمہ ہیں، یہ پانچ زیادہ مشہور میں ہیں، لیکن اس کے علاوہ اور بھی علماء آئمہ اکرام ہیں اور فقہاء اکرام ہیں، لیکن آپ جانتے ہیں کہ ان فقہاء کے درمیان دین کے مسائل کے سلسلے میں بے شمار اختلافات ہیں۔ بہت سارے معاملات میں وہ کسی کو کوئی رائے دیتے ہیں، کسی کے بارے میں وہ کچھ کہتے ہیں، کوئی کہتا ہے، ایک امام ایک مسئلے کے بارے میں ان کی ایک رائے ہے، دوسرے امام کی دوسری رائے، تیسرے امام کی تیسری رائے، لیکن کبھی ایسا نہیں ہوا کہ یہ آئمہ اکرام نے ایک دوسرے کو برا بھلا کہا ہو، کبھی کسی کی توہین کی ہو اور کسی کی تذلیل کی ہو اور کسی کے پیچھے نماز نہ پڑھی ہو اور کسی کے خلاف انہوں نے پروپیگنڈا کیا ہو، اس کو بنیاد بنا کر انہوں نے کبھی انتشار کیا ہو۔ پوری اسلامی تاریخ میں ایسا نہیں ہوا فقہا کی تاریخ میں۔ مثلاً امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ ایک مرتبہ مسجد کوفہ میں انہوں نے نماز پڑھی، جہاں پر امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی مزار اقدس وہاں پر ہے، جب انہوں نے فجر کی نماز پڑھی اور امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک فجر کی نماز میں خنوت نازلہ پڑھنے کی بڑی فضیلت ہے، اور ان کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ ہر مسلمان فجر میں خنوت نازلہ پڑھے، جس میں دعا کی گئی ہے، لیکن دوسرے آئمہ کہتے ہیں کہ خنوت نازلہ صرف اس وقت پڑھی جاتی ہے جبکہ مسلمانوں پر کوئی اجتماعی مصیبت آئے، کوئی پریشانی آئے۔ امام شافعی کہتے ہیں کہ روز پڑھنی چاہیے، لیکن جب امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے مسجد کوفہ میں نماز پڑھی تو انہوں نے صبح کی نماز میں قنوت نہیں پڑھا۔ جب نماز سے فارغ ہوئے تو صحابہ نے پوچھا کہ کیا وجہ ہے کہ شیخ حضرت آج آپ نے ہمیں اتنی تاکید فرماتے ہیں، اپنی کتابوں میں آپ نے یہ مسائل لکھے ہیں، لیکن آج آپ نے قنوت نازلہ نہیں پڑھی۔ تو امام شافعی نے کیا کیا، عزیزان محترم، امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی خبر کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا کہ میں نے آج اس صاحب علم کی مسجد میں نماز پڑھی ہے، تو میں نے چاہا کہ آج ان کے احترام میں اپنے مسلک کو چھوڑ دوں گا۔ سبحان اللہ، امام شافعی اتنے بڑے عالم دین اور محدث اور فقی اور صوفی اور بزرگ اور زاہد اور عابد، امام شافعی کے بے شمار فضائل ہیں، مکے میں زندگی گزری ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بے شمار موقعوں پر ان کو زیارت نصیب ہوئی ہے۔ اتنا بڑا عالم دین، اپنے مسلک کا امام، لیکن دوسرے مسلک کے امام کے مسجد جاتے ہیں تو اپنا مسلک چھوڑ جاتے ہیں۔ اسی طرح امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے ایک مرتبہ ایک کوہیں سے غسل کیا اور اس کے بعد جمعہ کی نماز پڑھائی، اور امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کا مسلک یہ ہے کہ اگر کوہیں میں اگر چوہا گر جائے تو چوہا نکالنے کے بعد 30 ڈول نکالنی چاہیے، لیکن دوسرے فقہا کہتے ہیں کہ وہ 25 ڈول نکالنا کافی ہے، لیکن جب جس کوہیں سے انہوں نے غسل کیا تھا وہ اس ڈول میں سے 25 ڈول نکالا گیا تھا۔ جب نماز جمعہ ہوئی تو امام صاحب کو بتایا گیا کہ آپ نے جس کوہیں کا پانی استعمال کیا ہے وہ آپ کے مسئلے کے مطابق نہیں ہے۔ تو اتنے بڑے امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ، اتنے بڑے محدث، امام بخاری کو آپ جانتے ہیں، وہ ان کے بھی استاد ہیں، وہ فرمانے لگے کہ آج میں امام اعظم ابو حنیفہ کے مسلک پر میں نے عمل کیا ہے۔ تو عزیزان محترم، فقہاء کرام نے بے شمار فقہی اور فروعی اختلافات ہونے کے باوجود ایک دوسرے کی تذلیل نہیں کی، ایک دوسرے کی توہین نہیں کی۔ کتنا بہترین قول ہے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا، کتنا ہی اچھا قول انہوں نے فرمایا، قولی صحیح بے احتمال الخطا۔ وہ کہتے ہیں کہ میرا جو مسلک ہے وہ صحیح ہے لیکن اس میں غلطی کا امکان ہے۔ قول المخالف خطا یحتمل الصواب، وہ جو دوسرے ائمہ کے اقوال ہیں وہ جو ہیں ان کے اقوال غلط ہیں لیکن اس میں صحیح ہونے کا امکان ہے۔ لیکن ہمارے معاشرے میں آج ہر عالم اور ہر آدمی یہ ضد کرتا ہے کہ میں جو کہہ رہا ہوں وہ صحیح ہے، آپ جو کہہ رہے ہیں وہ غلط ہے۔ امام شافعی فرماتے ہیں کہ میں جو کہہ رہا ہوں صحیح ہے لیکن غلطی کا امکان ہے، اور جو دوسرے فقہا جو کہہ رہے ہیں میری نظر میں وہ غلط ہے لیکن صحیح ہونے کا امکان ہے۔ کاش کہ امت آج ان فقہا اکرام کے اس عمل کو قبول کر لے تو ہمارے معاشرے کے اندر انتشار ختم ہو جائے گا۔ ہمارے معاشرے میں دیکھا جاتا ہے جب انتشار پھیلتا ہے تو لوگ ایک دوسرے کو نیچے دکھانے کی کوشش کرتے ہیں، اور ہر آدمی سمجھتا ہے کہ مجھ سے بڑا کوئی عالم نہیں، مجھ سے بڑا کوئی فقیر نہیں۔ بڑے بڑے فقہاء کرام نے اپنا مسلک تر کیا دوسرے امام کے احترام میں، اور یہی وجہ ہے کہ جب سے امت میں یہ انتشار پیدا ہوا آپ جانتے ہیں کہ مسلک کی بنیاد پر مسجدیں بننی شروع ہوئی۔ اسلام کی 1400 سالہ تاریخ میں کبھی ایسا نہیں ہوا کہ کوئی مسجد بنائی گئی ہو کسی فرقے کی بنیاد پر۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں
میں نے تاریخ مدینہ میں پڑھا ہے کہ 25 مساجد تھیں، مسجد نبوی، مسجد قباء، مسجد قبلتین، یہ تو مشہور مساجد ہیں، لیکن اس کے علاوہ اور مساجد تھیں تقریباً 25 مساجد، لیکن کوئی مسجد عقیدے کی بنیاد پر، فرقے کی بنیاد پر نہیں بنائی گئی. مسجد بنائی گئی تھی اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے، مسجد بنائی گئی تھی لوگوں کو جوڑنے کے لیے، اور مسجد کے نام رکھے گئے تھے یا تو محلے کے نام سے رکھے گئے تھے یا قبیلے کے نام سے رکھے گئے. دنیا میں اسلام کی 1400 سالہ تاریخ میں ایسا نہیں ہوا کہ کبھی مسلمان نے فرقے کی بنیاد پر مساجد بنائی. جب سے امت میں انتشار آیا ہے 100 سال 19ویں صدی کی ابتدا سے مسلمانوں نے مساجد بنائی. آپ دنیا کے کس علاقے میں جائیں، جہاں بھی مسجد بنے گی تو یہ عقیدے کی بنیاد پر بن رہی ہے، یا مسلک کی بنیاد پر بن رہی ہے، یا کوئی ذات برادری کی بنیاد پر بن رہی ہے، یا زبان اور علاقے کی بنیاد پر بن رہی ہے. اسلام یہ چاہتا ہے کہ مسجد اور محراب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وراثت ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی مسجد میں بیٹھ کر لوگوں کے قلوب کو جوڑا تھا، جس کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اذ کنتم اعداء فالف بین قلوبکم، یاد کرو اللہ کی وہ نعمت کو جو اللہ نے تم پر کیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے تمہارے قلوب پر جوڑا گیا. رہے مسلمانوں کے درمیان جو فروعی اور فقہی اختلافات ہیں، وہ صرف فہم حدیث کی وجہ سے ہیں. مثلاً آپ دیکھتے ہیں کہ کچھ لوگ رفع یدین کرتے ہیں، رفع یدین کرنے کی بھی احادیث موجود ہیں، بے شمار احادیث ہیں. اور جو کچھ لوگ ہیں دنیا میں، بہت بڑی تعداد جو حنفی مسلک کی ہے، وہ ترک رفع یدین کے قائل ہے، اس لیے کہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا قول ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ابتدائی ایام میں رفع یدین کیا تھا، لیکن بعد میں آپ نے ترک کیا تھا. عبداللہ ابن مسعود جو مشہور صحابی ہیں جن کا میں نے ذکر کیا، انہوں نے مسجد نبوی میں لوگوں کو جمع کیا اور ان سے کہا کہ آؤ تمہیں بتاؤں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کیسی ہوتی ہے. پھر انہوں نے جب نماز پڑھی تو وہ نماز پڑھی جو آج ہم پڑھتے ہیں، یعنی ان کے طریقے سے ہم تک ملی ہے. تو یہ صرف فہم حدیث کا مسئلہ ہے. لوگ جو کہتے ہیں کہ یہ بخاری میں لکھا ہے، مسلم میں لکھا ہے، حدیث کو سمجھنا اتنا آسان نہیں ہے. عزیزان محترم، حدیث، فہم حدیث ایک بہت بڑی چیز ہے، اس لیے کہ بعض موقع پر ایک ہی مسلک پر دو احادیث آئی ہیں. ایک موضوع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک قول فرمایا، دوسرے موقع پر دوسرا قول فرمایا. مثلا اس کی میں مثال دیتا ہوں، ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتوں کو مارنے کا حکم دیا، دوسری حدیث میں کتوں کو مارنے سے منع کیا. عام آدمی کے فہم میں یہ بات سمجھ میں نہیں آتی کہ کون سی حدیث کب اتری، اس کا پس منظر کیا ہے، اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے. اگر آدمی کہے کہ میں صرف حدیث پر عمل کروں گا تو اور دوسرے جو اس کے بیک گراؤنڈ پہ چھوڑ دوں گا تو وہ صحیح درست رائے تک نہیں پہنچ سکتا ہے. یہاں تک کہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ یہ حدیث کو سمجھنا یہ بہت بڑے فقہ کی بات ہے. یہی وجہ ہے کہ آپ جو درس نظامی کی جو کتابیں پڑھائی جاتی ہیں، جو 7-8 سال کا کورس ہے، بخاری پڑھائی جاتی ہے بالکل آخری انتہا میں، آخری سال میں، جب بچے مچور ہو جاتے ہیں، بالغ ہو جاتے ہیں علمی لحاظ سے، اس وقت بخاری پڑھائی جاتی ہے. اور عزیزان محترم، ہمارے فقہا نے یہ نہیں کہا کہ میں جو کہہ رہا ہوں اسی پر عمل کریں، حدیث میں کوئی ہے تو اس کو چھوڑ دیں. امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا مشہور قول ہے، اگر میں نے کسی مسئلے میں کوئی فتویٰ دیا ہو اور اس کے خلاف کوئی صحیح حدیث آئی ہو تو میرے مسئلے کو دیوار پر پھینک دیں اور اس حدیث پر عمل کریں. لیکن اس حدیث کو سمجھنے کے لیے اس کا فہم چاہیے. جو ہمارے درمیان جو اختلاف ہے رفع یدین کا، اس میں بھی احادیث کثرت سے احادیث آئی ہیں. عدم رفع یدین نہ کرنے کا اس سلسلے میں بہت ساری احادیث آئیں. آمین بالجہر، اونچی آمین کہنا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ ایک مرتبہ آپ نے نماز پڑھائی، صحابہ اکرام نے آمین کہا، نماز کے بعد آپ نے فرمایا کہ کتنا اچھا کلمہ تم نے کہا کہ فرشتوں کی ایک بھاری جماعت نے اس کلمے کو اٹھا کر لے کر گئے ہیں. دوسرے موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب امام سورہ فاتحہ کی تلاوت کرو تو فرشتے بھی آمین کہتے ہیں، اس لیے تم ان کی مطابقت کرتے ہوئے آہستہ آمین کہو. تو یعنی جو لوگ آمین بالجہر کہتے ہیں وہ بھی حدیث پر عمل ہے، جو لوگ آمین بسر کرتے ہیں وہ بھی حدیث پر عمل ہے. اور یہی وجہ ہے کہ مساجد کے اندر اس چیزوں کو نظر انداز کرنا چاہیے. الحمدللہ مدینہ مسجد کی تاریخ آپ جانتے ہیں کہ کبھی بھی ہم نے کسی مسئلہ کو یہاں پر منع نہیں کیا، اور کبھی بھی یہ مسجد کا منبر و محراب کسی کے فرقے کے خلاف بولنے اور ان کو انتشار پھیلانے کے لیے استعمال نہیں کیا. یہاں پر ہر قسم کے لوگ آتے ہیں، سب کو ویلکم کیا جاتا ہے. جب اقامت ہوتی ہے تو ہم دیکھتے ہیں کہ بعض ہمارے ساتھی اقامہ میں جو فرادہ کہتے ہیں وہ بھی حدیث ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ مکرمہ جب گئے تو ابو محذورہ کو اقامت کے کلمات سکھائے، ویسے وہی کلمات تھے جو اذان کے تھے، لیکن مسجد نبوی میں حضرت بلال جو اقامت دیتے تھے وہ فرادہ ایک ایک کلمہ ہوتا تھا. تو علماء نے کہا کہ وہ بھی صحیح ہے اور یہ بھی صحیح ہے. جہاں اذان کے کلمات
کہ جس طرح اقامت ہے اذان کی طرح اقامت ہے ویسے ہی اقامت کے بارے میں کہا گیا کہ فرادہ فرادہ ہے, لیکن ان سب کو قبول کرنا اور سب کو ویلکم کرنا یہ مسلمانوں کے لیے بہت ضروری ہے. اور عزیزان محترم, امت کو اگر متحد رکھنا ہے تو یہ اتحاد کے نام سے جو دنیا میں بہت بڑی کانفرنسیں ہوتی ہیں, سیمینار ہوتے ہیں, جلسے جلوس سے اتحاد قائم نہیں ہوتا. یاد رکھیے کہ آپ اتحاد امت کے نام سے بڑی کانفرنس کر لیں, سیمینار کر لیں, جلوس نکال لیں, کہیں کہ ہم اتحاد امت کے دائی ہیں, وہ اتحاد قائم نہیں ہوتا. اتحاد قائم ہوتا ہے ایک دوسرے کے مسئلے کو برداشت کرنے کا, جیسا کہ صحابہ اکرام نے بے شمار مسئلوں پر, بے شمار موقعوں پر ایک دوسرے کے مسالک کو انہوں نے قبول کیا. ہمارے فقہا نے اور ہمارے علماء نے پوری 1300 سالہ تاریخ تک بھی 19ویں صدی سے مسلمانوں میں اختلاف آیا ہے, جس کی وجہ سے انتشار در انتشار, جماعت در جماعت, مسجدیں بنی انتشار کی بنیاد پر, مسجدیں بنی فرقوں کی بنیاد پر, مسجدوں کے دروازے بند کیے دوسرے مخالف کے لیے. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ أَنْ يُذْكَرَ فِي حَسْمُهُ وَسَعَى فِي خَرَابِهَا, اس شخص سے بڑھ کر کون ظالم ہو سکتا ہے جو لوگوں کو مسجد میں آنے سے روکے, یعنی مسجد کا ایسا ماحول کرے, ایک فرقے کی تبلیغ کرے اور دوسرے فرقے کو کافر اور منافق اور بے دین اور نہ جانے کتنے نام ہمیں دے جاتے ہیں. عزیزان محترم, سورہ نجم کی وہ آیت ہمیں سامنے رہنا چاہیے جس میں فرمایا کہ فَلَا تُزَكُّوا أَنفُسَكُمْ هُوَ أَعْلَمُ بِمَنِ اتَّقَى, تم اپنی پاکیزگی خود بیان نہ کرو, اللہ جانتا ہے کہ تمہیں کون پاک باز ہے. تو اتحاد امت کے لیے ضروری ہے, صرف اتحاد امت کے لیے تقاریر کرنے سے, کانفرنس سے, جلوس نکالنے سے, سیمینار اور جلسے کرنے سے اتحاد قائم نہیں ہوتا. ایک دوسرے کے مسئلے کو برداشت کرنا اور یہ اس سے اتحاد قائم ہوتا ہے. اللہ رب العزت سے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو, تمام مسلمانوں کو اتحاد امت کو قائم کرنے کی توفیق عطا فرمائے, ایک دوسرے کے قول, ایک دوسرے کے مسلک کو قبول کرنے کے لیے تہ دل سے, کشادہ دلی سے قبول کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اے اللہ, آج کی گفتگو میں جو صحیح بات ہوئی ہے اس کو قبول فرما, جو غلط بات زبان سے نکلی ہے اس کو معاف فرما. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. اللہ